کراچی ایکسپو سینٹر میں جاری کنیکٹ نمائش کے دوسرے روز بھی لوگوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور مختلف کمپنیز کے سٹالز کو سراہا. مظہر علی رضا کی رپورٹ. پیگاسس کے زیر اہتمام ہونے والی تین روزہ آئی ٹی اینڈ کمیونیکیشن نمائش کنیکٹ کے دوسرے روز شہر میں امن و امان کی محدود صورتحال کے باوجود لوگوں کی کثیر تعداد شریک تھی. نمائش کے دوسرے روز انفارمیشن سیکورٹی کانفرنس بھی منعقد ہوئی جس میں آئی ٹی ماہرین نے اس حوالے سے شرکا کو بریف کیا. نمائش کے دوسرے روز طلبہ و طالبات اور آئی ٹی کی صنعت سے وابستہ افراد بڑی تعداد میں شریک تھے. طلبہ و طالبات نے اس نمائش کو مفید قرار دیا. گڈ پلیٹ فارم, یہاں پہ نیشنل سے لے کے ملٹی نیشنل کمپنی سب آئی ہوئی ہیں اینڈ بہت اچھا ہے یہ ایجوکیشنل پوائنٹ آف ویو سے بھی سنس وی آر ریپرزینٹنگ انڈس یونیورسٹی. بیسیکلی یہی ایک پلیٹ فارم ہے ہمارے پاس جس کے ذریعے ہم اپنے جتنے بھی پروجیکٹس وغیرہ ہیں یہ سب کو یعنی کہ آل اوور دی ورلڈ شو کر سکتے ہیں. ایگزیبیشن تو بہت زیادہ لائک نالج فل ہے اور پلس اسٹوڈینٹس کے لیے بہت پلس پوائنٹ ہے کہ الگ ڈفرینٹ ڈفرینٹ ان کو آئی ٹی کے بارے میں معلوم چلتا ہے. یہ اسٹوڈینٹ کے لیے کافی اچھی اپرچونیٹی ہے کہ یہاں پر آئے اور اپنے آپ کو ایکسپوز کر سکے, اپنے پروجیکٹس کو ایکسپوز کر سکے, تو یہ کافی بینیفیشیل ہے ہمارے لیے. ڈفرنٹ واکس آف لائف سے ڈفرنٹ کارپوریٹ سیکٹر سے لوگ آئے ہیں اور دا ریسپانس از ویری گڈ, دا واک ان از ویری گڈ. نمائش میں مختلف تعلیمی اداروں کے اسٹالز میں رکھے گئے پروجیکٹس لوگوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے. نمائش میں موجود غیر ملکی کمپنیوں کے اسٹالز پر بھی لوگوں کا رش رہا. نمائش کے منتظمین جمعرات کو نمائش کے تیسرے اور آخری روز لوگوں کی آمد میں مزید اضافے کی توقع کر رہے ہیں. کیمرامین زاہد حسین کے ساتھ مظہر علی رضا, سی این بی سی پاکستان, کراچی. اور اب ایک نظر ڈالتے ہیں انٹرٹینمنٹ نیوز پر.